बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं और सवालों की तरफ बढ़ने से पहले, टॉपिक इंट्रोड्यूस करवाने से पहले, आप सब लोगों को रमज़ान अल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला रमज़ान अल मुबारक से बेपनाह फ़ायदा उठाने की आपको, मुझे और हम सबको हिम्मत दे, ताकत दे। ये जो टॉपिक है जिस पे मैं बात करने जा रहा हूँ डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से, ये रमज़ान अल मुबारक से मुतल्लिक है। ख़ास तौर पे वो लोग जो चाहते हैं कि उनका रिज़्क जो है वो कशादा हो जाए, बढ़ जाए, बेरोज़गारी जो है ख़त्म हो जाए। वो लोग इस वीडियो को मुकम्मल देखें और जो वज़ाइफ डॉक्टर साहब बताने जा रहे हैं, वो बड़े शानदार किस्म के वज़ाइफ हैं। यकीनन उन वज़ाइफ का आपको, मुझे और हम सब लोगों को बेपनाह फ़ायदा जो है होने वाला है। इसके साथ-साथ रमज़ान मुबारक में कौन से छोटे-छोटे चीज़ें हैं, जो हम अपनी डेली रूटीन में कर सकते हैं बगैर कोई बड़ी एफ़र्ट किए, और जिसका हमें, ना सिर्फ़ हमें बल्कि हमारे इर्द-गिर्द लोगों को भी बेशुमार फ़ायदा पहुँच सकता है। इस पे भी बात करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब सर, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत एहसान है। डॉक्टर साहब, रमज़ान मुबारक शुरू हो चुका, आज पहला रोज़ा है और रिज़्क में कशादगी, इसके लिए क्या वज़ाइफ आप लोगों को बताएँगे? एक तो ये भी साथ रखें और दूसरा, गुफ्तगू का आगाज़ अगर यहाँ से कर लें कि छोटे-छोटे एक्ट्स कौन से हैं, जो हमें तब्दीली लेके आनी चाहिए, जो छोड़ने चाहिए या कुछ अपनाने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। जनाब अली, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि बदनसीब है वो शख्स जो रमज़ान के रोज़े तो पाए मगर अपने गुनाहों से माफ़ी ना मांगे या गुनाहों से ताइब ना हो, तो बदनसीब है वो। तो अल्लाह ताला सबके लिए मुबारक करे ये रमज़ान का महीना। जहाँ-जहाँ पे दुनिया में रोज़े रखे जा रहे हैं, सब लोगों को अल्लाह ताला मुबारक करे। और जो लोग रोज़े नहीं रख पा रहे किसी भी तकलीफ़ की वजह से, किसी भी बीमारी की वजह से, किसी भी उज़्र की वजह से, अल्लाह ताला उनके लिए भी आसानियाँ पैदा फ़रमाए और रमज़ान की बरक़ात अल्लाह ताला उनको भी अता फ़रमाए। और आमीन। और दूसरी बात ये है कि छोटे-छोटे अमाल जो हैं, देखें, ख़ास तौर पे रमज़ानुल मुबारक के अंदर और वैसे भी दुआओं की कबूलियत का लोग आमतौर पर पूछते हैं। हमने एक प्रोग्राम आपसे पहले भी किया है। जी। आज कुछ थोड़ा-सा और इसके अंदर मैं एडिशन करता हूँ रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात के हवाले से। देखें, एक तो वैसे भी आप जब अज़ान सुनते हैं, तो सारे काम आपको छोड़ देने चाहिए। ठीक है? इवन अगर आप कुरान पाक की तिलावत भी कर रहे हैं, तो उसको भी छोड़ने का हुक्म है। उसको छोड़ दें, अज़ान को सुनें। उसके बाद अज़ान से लेकर नमाज़ के खड़े होने के दरमियान का जो वक़फ़ा है, वो दुआ की कबूलियत का वक़फ़ा है। उसमें भरपूर दुआएँ माँगे, अपने वतन के लिए, अपने प्यारे रिश्तों के लिए। एक तो वो वक़्त है। दूसरी बात ये है कि जब जुमे का खुतबा होता है, 2 खुतबों के दरमियान जो मुख्तसर सा एक वक़फ़ा है, वो भी कबूलियत दुआ का वक़्त होता है। उस टाइम पे भी आप भरपूर दुआ कीजिए। इसके अलावा एक अमल मैं छोटा-सा अर्ज़ करता हूँ, वो ये है कि जुमे की नमाज़ के लिए जिस वक़्त आप जाएँ, तो थोड़ा-सा पहले चले जाएँ, जिस वक़्त खुतबा वग़ैरह हो रहा होता है, आप उस वक़्त कोशिश करें कि खुतबे को शुरू से सुनें। दूसरी बिल्कुल। बात ये करें कि आप अपनी पुश्त जो है, पुश्त, वो आप लगा लीजिए मशरिक वाली साइड पे, ठीक है? कोशिश करें दीवार वाली साइड अगर आपको मिल जाए, या अगर नहीं मिलती है, तो आप इस रुख पे होके बैठें कि आपके सामने जो है वो मग़रिब हो, ठीक है? मग़रिब की तरफ मुँह करके बैठते हैं और वहाँ पे आप एक 100 मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ें, कोई सा भी दुरूद पढ़ लीजिए, दरमियान में दुआ करें और उसके बाद फिर जो है वो दुरूद शरीफ आप पढ़ें, एक 100 मर्तबा कोई सा भी, ये भी कबूलियत दुआ का तरीका है। फिर इसके अलावा अ, जिस वक़्त आप जाते हैं ना किसी मरीज़ की इयादत के लिए, उस वक़्त भी आप पे अल्लाह की रहमत हो रही होती है, क्योंकि मरीज़ की इयादत जो है, वो बज़ाते खुद एक सुन्नत है। तो मरीज़ की बिल्कुल। इयादत के लिए जाएँ और जब इयादत के लिए जाएँ, तो मरीज़ के लिए भी दुआ माँगे और अपनी सेहत और अपने दीगर मामलात के लिए भी दुआ माँगे। वो भी बिल्कुल। कबूलियत दुआ का वक़्त है। अच्छा, इसके अलावा
رزق سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں اس کے لیے جی 27 رمضان کی شب کا ایک خاص وظیفہ ہے، ایک خاص عمل ہے، جو میں آپ کے اپنے سارے جو ہمارے ویورز ہیں، بہن بھائی ہیں، ماں باپ، بیٹیاں بیٹے، سب کے لیے میں عرض کر رہا ہوں، آسان ترین طریقہ، اور پورا سال آپ کا بٹوا جو ہے وہ پیسوں سے بھرا رہے گا انشاءاللہ، جی گارنٹی کے ساتھ۔ یہ یعنی 100% سے بھی زیادہ گارنٹی ہے، یہ اللہ پاک کا کلام ہے، اللہ پاک کا نام ہے، اس کا عمل ہے، وہ میں عرض کرنے لگا ہوں۔ جی اس کا طریقہ یہ ہے کہ 27واں روزہ جس وقت ہو جاتا ہے، یعنی مغرب کے وقت ہمارا نیا اسلامی دن شروع ہو جاتا ہے، 26ویں روزے کی افطاری جب آپ نے کر لی، اس کا مطلب ہے کہ 27 رمضان شروع ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ نے عشاء کی نماز پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ صبح 27واں روزہ بذات خود ہوگا، مگر مغرب کے بعد 27 رمضان جو ہے وہ شروع ہو چکا۔ شروع ہو جاتا ہے اب بالکل۔ آپ عشاء کی نماز پڑھ لینی ہے، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے، اگر آپ مسجد میں پڑھ رہے ہیں، تراویح پڑھ رہے ہیں یا جس طرح سے بھی ہے، آپ گھر تشریف لے آئیں اور باوضو حالت میں مصلی جو ہے وہ قبلہ رو آپ بچھا لیں، اور جو ہے نا، جو جی کے سمیت ہونا چاہیے، جو اس کے 7 دانے اپنے پاس رکھ لیجیے، ٹھیک ہے۔ جو کے جو کے دانے رکھنے ہیں 7 دانے۔ جو کے 7 دانے، چھلکے والا جو ٹھیک ہے ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، وہ جو کے دانے آپ نے 7 رکھ لیے، اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے 7 دانوں کے اوپر پہلے تو آپ نے پڑھنا ہے 7 مرتبہ درود شریف، ایک دفعہ، مطلب آپ نے 7 دفعہ درود شریف پڑھ لیا۔ اس کے بعد جو کے جو دانے ہیں 7، ہر دانے کے اوپر آپ نے 70 مرتبہ جو ہے اللہ رب العزت کا پاک نام ہے یا رزاق، اس کو پڑھنا ہے، اور دانے پہ پھونک کے دانا سائڈ پہ رکھ دینا ہے، ایک ہو گیا۔ اب دوسرے دانے پہ بھی آپ نے ایسے ہی کرنا ہے کہ 70 مرتبہ یا رزاق کو پڑھنا ہے، اور آپ نے دوسرا دانہ بھی سائڈ پہ رکھ دینا ہے۔ اسی طرح 7 دانوں کے اوپر 70 مرتبہ یا رزاق کو پڑھ کے آپ نے ان کو سائڈ پہ رکھ کے دعا کر لینی ہے اللہ تعالیٰ سے، رزق کے لیے، روپے پیسے کے لیے، اچھی صحت کے لیے۔ رزق جو ہے وہ صرف پیسہ ہی نہیں ہوتا ہے، اچھے بے شک دوست، اچھی بے شک اولاد، اچھی صحت جو ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی رزق ہے۔ اپنے رزق کے لیے دعا مانگے، اور اس کے بعد پھر آپ 7 مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے، اور یہ دانے جو ہیں یہ سنبھال کے رکھ لیں اپنے پاس، اپنے والیٹ میں رکھ لیں۔ ایسے کریں کہ مطلب اگر جو لوگ پینٹ پہنتے ہیں وہ اپنی بیک پاکٹ کے اندر نا اس کو رکھیں، ان کو ظاہر اللہ تعالیٰ کا نام آپ نے پڑھا ہے، وہ آپ ان کو کسی چھوٹے سے نا پلاسٹک کے اس میں رکھ کے لپیٹ کے اپنے پاس محفوظ رکھ لیں، اپنے پاس ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے اچھا، اب بہنیں، بیٹیاں، خواتین ہماری جو ہیں وہ ہر وقت اگر اپنے پاس نہیں رکھ سکتی تو کسی ایسی جگہ کے اوپر سنبھال کے رکھ دیں کہ وہ وہاں سے ضائع نہ ہو سکے۔ اچھا، کئی لوگوں نے یہ عمل پچھلے سال بھی کیا، ہم نے پچھلے سال بھی ایک چینل کے اوپر اس کو بتایا تھا، اور مطلب آپ سمجھ لیں سینکڑوں لوگوں نے اس کا فیڈ بیک دیا ہے کہ جی یہ اوکے بہترین کام ہوا اللہ کی مہربانی سے۔ تو جو پچھلے سال کے دانے ہیں وہ آپ اگر چاہیں تو سنبھال کے رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں، اگر آپ نے وہ سنبھالے ہوئے نہیں ہیں یا سنبھال نہیں سکتے تو وہ پھر آپ چلتے ہوئے پانی میں بہا دیں، مگر یہ ہے کہ سنبھال کے رکھیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ پچھلے سال والے وہ کسی اور جگہ پہ رکھ دیں، بٹوے میں نہ رکھیں، کسی سیف جگہ پہ رکھ دیں، یہ اپنے پاس ٹھیک ہے، رکھیں اور اس پورا دفعہ نئے سال۔ 7 دانے دے کے جو ہے اس کے ساتھ یہ سارا عمل دہرائے۔ جی بالکل، تو پورا سال جو ہے انشاءاللہ رزق کی فراوانی رہے گی۔ آپ کے لیے بھی دعا کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، ایک آخر پہ چیز مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو کا جو دانا اسپیسیفکلی لینا ہے، یعنی گندم بھی ہو سکتا تھا، باجرا بھی ہو سکتا تھا، کوئی اور چیز بھی ہو سکتی تھی، وائی جو؟ کیونکہ یہ روایات کے اندر جو چیز ہے اس کے اندر زیادہ تر مینشن جو ہے وہ جو کا ہی ہے، اور اس کے علاوہ جو بزرگان سے ہم نے چیز لی انہوں نے بھی جو کا ہی مینشن کیا۔ ہاں، کچھ لوگ ہیں جو چاول کے دانے کے اوپر بھی یہ پڑھتے ہیں، تو اگر کسی کو جو کی اویلیبلٹی نہیں ہو رہی ہے تو پھر چاول کے 7 دانے جو ہیں وہ بھی لے کر یہ کام کیا جا سکتا ہے، مگر اولین ترجیح جو ہے وہ جو ہونی چاہیے۔ مگر یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اگر جو اویلیبل نہیں ہے چاول کریں گے
تو اس کا سیکنڈری افیکٹ آئے گا، یہ افیکٹ کم ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے. بحالت مجبوری دیکھیں، جیسے بیرون ملک میں لوگ رہتے ہیں، وہاں پہ کئی دفعہ جو نہیں ملتا، چھلکے والا جو نہیں ملتا، چلا ہوا جو ملتا ہے، تو وہاں پہ وہ لوگ جو چاول کے دانے ہیں وہ اس کے اوپر کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر محمد علی صاحب بہت شکریہ. بڑا زبردست آپ نے وظیفہ بتایا، اور یقین کریں یہ بالکل مشکل بھی نہیں ہے. امید ہے لوگ اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے. جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو اس بابرکت مہینے میں ہمیں ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.